रूहानी उस्ताद चैनल के नाज़रीन, मैं फिर से हाजिर हुआ हूँ आपकी खिदमत में। आज हम जानेंगे कि मुवक्किल को किस तरीके से तस्खीर करते हैं। बहुत सारे हमारे भाई और बहनें ऐसे हैं जो मुवक्किल के तस्खीर का ख्वाहिशमंद है और कहते हैं कि कोई मुवक्किल का अमल पेश करें। मैं उनके लिए बेहतरीन लाजवाब अमल लेकर आया हूँ जो 15 दिन का अमल है। अगर आप जानना चाहते हैं तफसील के साथ तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, रूहानी उस्ताद चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल के निशान को जरूर दबाएं। रूहानी उस्ताद चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीअना यौमल जज़ा। मोहतरम नाज़रीन, रूहानी उस्ताद चैनल में आपका खुशामदीद। मैं हूं फारूक अजहरी और आप देख रहे हैं आपका अपना रूहानी उस्ताद यूट्यूब चैनल। दोस्तों, मैं आज आपकी खिदमत में मुजर्रब और लाजवाब मुवक्किल का अमल लेकर आया हूं जिससे आप मुवक्किल को तस्खीर कर सकते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं मुवक्किल क्या होता है। बहुत सारे हमारे भाई ऐसे हैं जिन्हें मालूम नहीं है कि मुवक्किल किसे कहते हैं। कुछ लोग तो ये कहते हैं कि मुवक्किल हमजाद को कहा जाता है या कोई जिन्नात को। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मुवक्किल का माना है फरिश्ते, जिसको नूरी मखलूक कहा जाता है। हमजाद होता है इंसान का जिस्म लतीफ और जिन्नात को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आग से पैदा फरमाया है। तो अल्लाह की मखलूक जो है फरिश्ते भी है, मुवक्किल जिसको कहा जाता है, जिसके नाम के आगे ए लगाया जाता है। तो दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जमीन आसमान को पैदा फरमाया है, तो हर एक चीज में अल्लाह ने मुवक्किल को मुतअय्यन किया है। बारिश का मुवक्किल अलग है, बरसात का मुवक्किल अलग है, हवा का मुवक्किल अलग है। रिज़्क़ के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अलग अलग मुवक्किलों को इंतखाब करके रखा है। इसी तरीके से जितनी भी अमलियात में अल्फाज होते हैं, हर एक लफ्ज का, हर एक हुरूफ का एक एक मुवक्किल होता है। तो दोस्तों, आप मुवक्किल को किस तरीके से तस्खीर कर सकते हैं तफसील से जानते हैं आज। दोस्तों, मैं जो अमल पेश करने जा रहा हूँ ये एक बेहतरीन और मुजर्रब अमल है। अगर आप मेरे तरीके को फॉलो करते हैं तो आप सिर्फ 15 दिन ही में आपके सामने मुवक्किल जाहिर होगा, जो बहुत ही ताकतवर मुवक्किल होता है। दोस्तों, मैं बता दूं इससे पहले कि जितने भी मुवक्किलात के अमलियात हैं तो इसमें कुछ जरूरी बातें आपको याद रखना पड़ता है जो हर अमल में तफसील से नहीं बताया जाता है। अगर आप इस अमल को करना चाहते हैं, सबसे पहले आप इस अमल की इजाजत तलब करें। अगर कोई आपके नजदीक बेहतर आमिल हो जिनसे आप इजाजत ले सकते हैं, उनसे इजाजत हासिल करें। अगर आपकी नजर में कोई ऐसा शख्स नहीं है जो आपको इजाजत दे सके तो इजाजत किस तरीके से हासिल करते हैं, मेरा इस टॉपिक पर वीडियो है, आप चाहे तो ऊपर आई पर क्लिक करके देख सकते हैं। अब अमल को शुरू करते हैं। इस अमल के लिए सबसे पहले जरूरी है आप पाक साफ रहें। नमाज की पाबंदी शर्त है, हलाल रोजी और सच बोलना जरूरी है। अगर आप झूठ बोलते हैं और इसके हलाल नहीं खाते हैं तो भी आपके अमल में असर नहीं होगा। जो मुवक्किल या फिर हमजाद के अमलियात का जो उसूल है वो उसूल ये है, अगर आप जलाली और जमाली अमल को शुरू करते हैं उससे पहले आप ये चीज अच्छी तरीके से याद रखें। अमल को शुरू करने से 3 दिन पहले ही आप गोश्त, मछली, प्याज, लहसुन ये सब चीजों से कम परहेज जरूर करें। बहुत सारे हमारे भाई कहते हैं कि परहेज जलाली और जमाली में बहुत ज्यादा सख्त पाबंदी है, हम नहीं कर पाएंगे। तो उनके लिए मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि जहाँ परहेज जलाली और जमाली का लफ्ज आया हो वहाँ पे कम अज कम आप गोश्त, मछली, हर किस्म की, प्याज, लहसुन, दूध, दही इन सब चीजों से परहेज करें। सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तरीका यह है कि नौचंदी जुमेरात को आपका रोजा रहेगा। जब आपने रोजा रख लिया तो उसी दिन नौचंदी जुमेरात की सुबह को यानी फजर की नमाज पढ़ने के बाद वहीं बैठकर 1000 मरतबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद पूरी सूरत बिस्मिल्लाह के साथ आगे और पीछे 11 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ना है। उसके बाद जब आपने सुबह पढ़ लिया, फिर इसी तरीके से हर फर्ज नमाज के बाद, यानी अगर आपने फजर की नमाज पढ़ लिया 1000 मरतबा आपका हो गया। जोहर की नमाज जब आप पढ़ लें, मुकम्मल हो जाए, तो आप उसी जगह बैठकर 300 मरतबा सूरह इखलास पढ़ें। फिर इसी तरीके से असर की नमाज के बाद, मगरिब की नमाज के बाद, इशा की नमाज के बाद, यानी 4 वक्तों की नमाज में हर फर्ज नमाज के बाद आपको 300 मरतबा पढ़ना है और फजर की नमाज के बाद 1000 मरतबा पढ़ा जाएगा। अमल का तरीका यह है कि आधी रात को 2 रकात नमाज नफिल इस तरीके से पढ़ें कि आप नियत ये करें कि मैं इस अमल के लिए 2 रकात नफिल पढ़ता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे इस अमल में कामयाब फरमा
اور موکل کو ظاہر فرما۔ آپ 2 رکعت نماز اس طریقے سے نفل نیت باندھ کر الحمد شریف پڑھنے کے بعد آپ قل ہو اللہ شریف کم سے کم 21 مرتبہ یا اگر آپ چاہیں تو 101 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ رکوع سجود کریں، دونوں رکعتوں میں اس طریقے سے پڑھنے کے بعد آپ اسی جگہ بیٹھ جائیں۔ بیٹھنے کے بعد آپ سب سے پہلے حصار لازمی کر لیں۔ آپ اس عمل کو مسجد میں بھی کر سکتے ہیں یا پھر کوئی علیحدہ کمرے جہاں عمل کے لیے انتخاب کیا ہو آپ وہاں پہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن ضروری ہے آپ حصار کر لیں۔ جو حصار کا ایک عام طریقہ ہے، جو آسان اور بہتر طریقہ ہے کہ 3 مرتبہ درود شریف، اس کے بعد آیت الکرسی آپ 3 مرتبہ، قل یا ایھا الکافرون 3 مرتبہ، قل اللہ 3 مرتبہ، قل اعوذ برب الفلق 3 مرتبہ، قل اعوذ برب الناس 3 مرتبہ، چاروں قل آپ کو 3 مرتبہ پڑھ کر پھر درود شریف 3 مرتبہ پڑھ کر حصار کر لیں۔ آپ کا یہ حصار ہو گیا۔ اب اسی جگہ بیٹھ کر 1000 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرنی ہے، قل اللہ شریف بسم اللہ کے ساتھ آپ کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر درود شریف کا دھیان ضرور رکھیں اور یہ بھی یاد رکھیں آپ کا رخ نہ ہو رجال الغیب کی طرف، ان کی طرف پشت کر کے عمل کو شروع کریں۔ دوستو اسی طریقے سے آپ کو روزانہ کرنا ہے، یعنی فجر کی نماز کے بعد آپ نے 1000 بار پڑھ لیا، ظہر کی نماز کے بعد 300 مرتبہ، عصر کی نماز کے بعد 300 مرتبہ، یعنی ہر فرض نماز کے بعد 300 مرتبہ پڑھ لیا، اور رات کے ٹائم پہ جب آدھی رات گزر جائے یعنی 12 بجے کے بعد تب آپ کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی طریقے سے آپ کو لگاتار 15 روز یہ عمل کرنا ہے۔ روزہ صرف آپ کا پہلا دن رہے گا اور آخری دن، یعنی جس روز آپ نے عمل کو شروع کیا ہے اسی دن صرف آپ کا روزہ رہے گا اور آخری دن 15واں دن آپ کا روزہ ہوگا۔ جب 15ویں دن پھر جمعرات آئے آپ کا، جب آپ نے عمل کو مکمل کر لیا 15ویں شب کو عمل مکمل اسی طریقے سے کرنا ہے، پھر فارغ جب ہو جائے آپ تو 3000 مرتبہ یہ دعا پڑھیں آپ، یا منانو انت الذی وسع کل شیء ورحمتا وعلما، 3000 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر 1000 مرتبہ یہ دعا پڑھیں، اللہم انی اسألک ان تسخر لی بحق هذه السورة الشریفة بحق من قال لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس کو آپ 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ اس کو مکمل کریں گے تو عمل ختم ہوتے ہی دیوار پھٹے گی جہاں آپ بیٹھے ہیں۔ ایک بات اچھی طریقے سے یاد رکھیں، ان حضرات سے میں چھوٹا سا گزارش کرتا ہوں کہ جو حضرات ڈرتے ہیں تو ان کے لیے عمل نہیں ہے، کیونکہ اگر ڈر جاتا ہے کوئی عامل تو اس سے بہت بڑا خطرہ رہتا ہے، رجعت ہونے کا بہت زیادہ چانس رہتا ہے۔ اسی لیے آپ اس چیز کو سمجھ لیں، اگر آپ کی ہمت ہے، اور دوسری چیز کوئی بھی موکل ہو یا کوئی بھی ہمزاد ہو یا کوئی بھی ارواح ہو آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے۔ وہ ایک طریقے سے خواب کی طرح ہوتا ہے جو آپ کے حصار کے باہر نظر آتا ہے، آپ کے حصار کے اندر نہیں آ سکتا ہے۔ تو دیوار پھٹنے کے بعد 3 موکل ظاہر ہوں گے، 3 موکل آپ کے سامنے حاضر ہوں گے اور عامل کی خدمت میں سلام پیش کریں گے۔ ان میں سے ایک بولے گا اے عبد صالح، میرا نام عبد الواحد ہے اور میں تیرے حکم پر حاضر ہوا ہوں، تیرے ہر حکم کی تعمیل کروں گا۔ دوسرا موکل کہے گا میں عبد الصمد ہوں اور رزق حلال میں تیری مدد کروں گا۔ تیسرا موکل کہے گا میں عبد الاحد ہوں، میں پوشیدہ باتیں تجھے بتاؤں گا، میں پوشیدہ خزانوں کے بارے میں بھی رہنمائی کروں گا۔ جب موکل حاضر ہو جائے آپ ڈرے نہیں، جس طریقے سے بادشاہ کے دربار میں وزیر ہوا کرتے ہیں اور ان کے غلام ہوا کرتے ہیں تو بادشاہ نہیں ڈرتا ہے، اسی طریقے سے آپ کو ڈرنا نہیں ہے۔ جب موکل حاضر ہو تو آپ سینہ چوڑا کر کے ان سے سوال و جواب کریں، جب سلام عرض کریں تو آپ سلام جواب دینے کے بعد اگر کوئی شرائط ایسے طے کرے وہ جو آپ کی مرضی کے خلاف ہو یا آپ اس پر عمل نہیں کر سکتے ہیں، آپ ترنت منع کر دیں، کیونکہ وہ ضرور شرائط رکھیں گے کہ مجھ سے کام لینا چاہتا ہے تو کیا تو ہر وقت پاک رہے گا، تو آپ ترنت منع کر دیں۔ جو صحیح جواب ہے اس کا وہ جواب عنایت کریں، پھر تمام موکل جو ہے تینوں موکل تابع ہونے کا عہد کر کے غائب ہو جائیں گے اور دوبارہ حاضر ہونے کا طریقہ بھی عامل کو بتا دیں گے کہ میں کس طریقے سے حاضر ہوں گا۔ دوستو یہ ایک بہترین اور نادر اور بے مثال عمل ہے، نایاب تحفہ ہے آپ لوگوں کے لیے جو عملیات کے شوقین رکھتے ہیں اور جو موکل کو تابع کرنا چاہتے ہیں کہ موکلوں کے ذریعے سے میں ہزاروں کام لوں اور اللہ کے بندوں کی روحانی رہنمائی کروں۔ تو یہ 15 دن تک اس عمل کو کرنا ہے۔ پرہیز بہت ضروری ہے، اگر آپ پرہیز نہیں کرتے ہیں تو اس میں ڈر یہ رہتا ہے کہ اگر آپ کا عمل کامیاب نہ رہا ہو سکتا ہے آپ کسی رجعت کے شکار ہو جائیں، اور رجعت کسی سے اگر ہو جاتی ہے تو اس میں بہت برا اثر پڑتا ہے، جس کی وجہ سے ہو سکتا ہے انسان پاگل ہو جائے یا مجنون ہو جائے۔ تو اسی لیے دوستو اس چیز کا خاص طریقے سے دھیان رکھیں۔ دوستو میں امید کرتا ہوں کہ میں نے اپنی طرف سے کوئی بات پوشیدہ نہیں رکھی ہے، آپ خوب اچھی طریقے سے سمجھ گئے ہیں۔ پھر بھی اگر کوئی بات رہ گئی ہو تو آپ کامنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے چھوٹا سا ریکویسٹ ہے کہ سبسکرائب کر لیں، میں آپ کے لیے ایسی عملیات و وظائف کی ویڈیو لاتا رہتا ہوں۔ اب روحانی استاد کو دے اجازت، اگلے نئے ویڈیو کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ عز و جل، تب تک کے لیے خدا حافظ۔